ilahe illallah, Allahu Akbar, Muhammad Rasulullah. Tera koi ek aashiq-e-zar apni aankhon surma banane ka khwahishmand hota hai, jahan ke khasho khashaat se apne jeb o gireban bhar lene ka arzumand hota hai, aur jahan par haazri ki saadat ko saadat-e-uzma samajhta hai, aur bazuban-e-haal goya ki yun kehta hai ki dikha de khwab mein ya rab madina kaisi basti hai, دکھا دے خواب میں یا رب مدینہ کیسی بستی ہے جہاں رات دن مولا تیری رحمت برستی ہے، اور بقول قاری صدیق علیہ الرحمہ کے کہ میسر بالوں پر ہوتے تو میں اڑ کر پہنچ جاتا، میسر بالوں پر ہوتے تو میں اڑ کر پہنچ جاتا، زہ قسمت کے ان کا آشیاں اپنا چمن ہوتا، اور بسر اب زندگی اپنی دیار قدس میں ہوتی، وہی مرتا وہی جیتا وہی گورو کفن ہوتا۔ تو میں چاہتا ہوں کہ جناب شمشیر آزمی سب سے درخواست کروں ان مصروں کے ساتھ کہ نہ تلاش میں کدے کی نہ تلاش جام و مینا، نہ تلاش میں کدے کی نہ تلاش جام و مینا، میرے واسطے ہے کافی میرا ساقی مدینہ۔ جناب شمشیر آزمی سے درخواست کروں گا کہ تشریف لائیں۔ باعث پہ بیٹھے ہوئے علماء کرام اور معزز سامعین حضرات، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔ دوستو، پہلی بار آپ کے اس دیار محبت میں حاضری، ہمارے اکبر صاحب کا حکم اور میرے بڑے ہی اچھے دوست ارباز سلطان پوری صاحب کا حکم میں یہاں حاضر آیا۔ آئیے یہی سے ایک مطلع اور ایک شعر نعت پاک کا حاضر کرتا ہوں، اگر آپ کو اچھا لگ جائے تو سبحان اللہ الحمدللہ کہہ دیجئے گا۔ صدارت فرما رہے ہیں حضرت مولانا عثمان صاحب اور دیگر علماء اکرام تشریف رکھتے ہیں، اگر تھوڑا سا بھی مطلع اچھا لگ جائے تو اپنی زبان کو حرکت دیجئے گا، سبحان اللہ کہیے گا، الحمدللہ کہیے گا، تاکہ مجھے لگے کہ آپ لوگ سن رہے ہیں۔ مسلسل تین راتوں سے جاگنا، آواز گرفت میں ہے، لیکن کوشش کرتا ہوں انشاءاللہ جتنا ہو سکے گا میں پڑھوں گا۔ مطلع پڑھتا ہوں، دیکھیں ارشاد ہے۔ ارشاد: سورج سے اور نہ چاند ستاروں کے جال سے۔ بہت خوب۔ سورج سے اور نہ چاند ستاروں کے جال سے، سورج سے اور نہ چاند ستاروں کے جال سے، سورج سے اور نہ چاند ستاروں کے جال سے، سورج سے اور نہ چاند ستاروں کے جال سے، روشن ہے کائنات نبی کے جمال سے، روشن ہے کائنات نبی کے جمال سے، روشن ہے کائنات نبی کے جمال سے۔ دوستوں، میں نے اتنا اچھا مطلع پڑھا، مجھے لگتا ہے کہ آپ کے سر سے نکل گیا۔ کوئی بات نہیں، آئیے ایک شعر پیش کرتا ہوں بطور خاص، اگر یہ آپ کو احساس ہو جائے تھوڑا سا بھی تو اپنی دعاؤں سے نوازے گا۔ حاضر کرتا ہوں، ملاحظہ کریں۔ سورج سے اور نہ چاند ستاروں کے جال سے، سورج سے اور نہ چاند ستاروں کے جال سے، روشن ہے کائنات نبی کے جمال سے۔ ایک شعر بطور خاص ملاحظہ کریں: کی جا دے دی نام آیا جب ان کا اذان میں۔ پوری کمیٹی کے حوالے سے آپ تک پہنچاتا ہوں، ملاحظہ کریں: جا دے دی نام آیا جب ان کا اذان میں، جا دے دی نام آیا جب ان کا اذان میں، جا دے دی نام آیا جب ان کا اذان میں، عشق
رسول سیکھیے حضرت بلال سے، عشق رسول سیکھیے حضرت بلال سے، عشق رسول سیکھیے حضرت بلال سے۔ بہت بہت شکریہ حاضری۔ آئیے آئیے ایک مطلع ایک شعر نعت پاک کا حاضر کرتا ہوں بطور خاص ملاحظہ کریں۔ ارشاد ہدیے بے مثال لکھ دینا، ہدیے بے مثال لکھ دینا، آمنا کا لال لکھ دینا۔ چوتھے مصرے پہ سبھی کی شکر چاہوں گا کہ ہدیے بے مثال لکھ دینا، آمنا کا لال لکھ دینا، ہدیے بے مثال لکھ دینا، آمنا کا لال لکھ دینا۔ جب خیالوں میں آئے شہر نبی، جب خیالوں میں آئے شہر نبی، جب خیالوں میں آئے شہر نبی، سب سے اونچا خیال لکھ دینا، سب سے اونچا خیال لکھ دینا، آمنا کا بولا لکھ دینا۔ اور ایک شعر پیش کرتا ہوں، علماء کرام تشریف فرما ہے، بطور خاص ملاحظہ کریں کہ ایک گھڑی بھی جو گزرے طیبہ میں، ایک گھڑی ایک گھڑی ایک گھڑی بھی جو گزرے طیبہ میں، ایک گھڑی بھی جو گزرے طیبہ میں، ایک گھڑی بھی جو گزرے طیبہ میں، تم اسے ماہ سال لکھ دینا، تم اسے ماہ سال لکھ دینا، آمنا کا لال لکھ دینا، آمنا کا لال لکھ دینا۔ بہت خوب، بہت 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 شکریہ۔ آپ لوگ ایک شعر رکھیے، بہت بہت شکریہ۔ ایک شعر اور حاضر کرتا ہوں بطور خاص ملاحظہ کریں۔ ہدیے بے مثال لکھ دینا، چاند سورج زمین فلک سب میں، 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 ہے نبی کا ہے نبی کا جمال لکھ دینا، ہے نبی کا جمال لکھ دینا، ہدیے لکھ دینا، ہمیں ناتا بولا لکھ دینا۔ آئیے حاضرین ایک مطلع اور چند شعر پڑھ کے میں اپنی جگہ لیتا ہوں بطور خاص ملاحظہ کریں۔ ارشاد بھائی، ارشاد حاضر کرتا ہوں بطور خاص ملاحظہ کریں۔ اے کاش نگاہوں میں سما جائے مدینہ، سما جائے مدینہ۔ دوستو اب تھوڑا سا یہاں سے میرے لیے تھوڑا سا سپورٹ کرے تاکہ مجھے لگے کہ آپ لوگ سن رہے ہیں اور میں پڑھ رہا ہوں، تھوڑا سا آپ لوگ بیداری کا ثبوت دیں۔ حاضر کرتا ہوں مراد کر۔ اے کاش نگاہوں میں سما جائے مدینہ، سما جائے مدینہ، اے کاش نگاہوں میں سما جائے مدینہ، سما جائے مدینہ، سما جائے مدینہ، اے کاش نگاہوں میں، اے کاش نگاہوں میں سما جائے مدینہ، دیکھو مجدھر ہاں دیکھو
آج در صرف نظر آئے مدینہ, نظر آئے مدینہ, دیکھو مجدر صرف نظر آئے مدینہ, نظر آئے مدینہ. اور ایک شعر حاضر کرتا ہوں بطور خاص ملازہ گرم, کہ پائی جو خبر آتے ہیں سرکار دو عالم, سرکار دو عالم, پائی جو خبر آتے ہیں سرکار دو عالم, سرکار دو عالم, پائی جو خبر آتے ہیں سرکار دو عالم, خوش ہو کے لگے ہاں خوش ہو کے لگے جھومنے گل ہائے مدینہ, ہائے مدینہ. بہت بہت شکریہ ہمارے اکبر صاحب کا, بہت بہت شکریہ. ایک شعر اور حاضر کرتا ہوں بطور خاص ملازہ کریم, ارشاد ہو. کہ قسمت کا دھنی ہے وہ مقدر کا سکندر, مقدر کا سکندر, مقدر کا سکندر, قسمت کا دھنی ہے وہ مقدر کا سکندر, اللہ ہے جنہیں, اللہ ہے جنہیں آنکھوں سے دکھلائے مدینہ, دکھلائے مدینہ, اللہ ہے جنہیں آنکھوں سے دکھلائے مدینہ, دکھلائے. یہ دیکھیے انعام والوں, دینے والوں سے درخواست ہے کوئی نیچے رکھ دے سارا انعام ناد خاں کے پاس جائے. اللہ ہے جنہیں آنکھوں سے دکھلائے مدینہ, دکھلائے مدینہ, دکھلائے مدینہ. اور وہ اپنے مقدر پہ کرے ناز تو حق ہے, کرے ناز, ناز تو حق ہے, وہ اپنے مقدر پہ کرے ناز تو حق ہے, ناز تو حق ہے. وہ اپنے مقدر پہ کرے ناز تو حق ہے, کرے ناز تو حق ہے, وہ اپنے مقدر پہ کرے ناز تو حق ہے, خوابوں میں بھی, خوابوں میں بھی جس شخص کے آ جائے مدینہ, آ جائے مدینہ, خوابوں میں بھی جس شخص کے آ جائے مدینہ, آ جائے مدینہ, اے کاش نگاہوں میں سما جائے مدینہ, سما جائے مدینہ.